الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرض کے فضائل و مسائل اس موضوع کا آٹھواں نقطہ لے کر اللہ کے فضل و کرم سے ہم آپ کے سامنے حاضر ہوئے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ نقطہ ہے قرض کی عدم ادائیگی اور بلا وجہ تاخیر اور ٹال مٹول پر وعیدیں۔ یعنی اس نقطے کو سمجھنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ آپ نے ماضی میں گزری ہوئی نشستوں میں بہت ساری باتیں آپ نے سنی، قرض دینے کے فضائل، قرض دینے اور لینے کے اصول و آداب، قرض دینے والے کو لینے والے کے ساتھ کیسا تعامل کرنا چاہیے، قرض لینے والے کو قرض دینے والے کے ساتھ کیسے پیش آنا چاہیے، یہ ساری باتیں آپ کے سامنے آئیں۔ اب یہ آپ کو بتایا جائے گا کہ قرض کی ادائیگی نہ کرنا یا بلا کسی حقیقی وجہ کے ٹال مٹول کرنا، تاخیر کرنا، قرض دینے والے کو بار بار اس کو جو ہے لوٹانا، یہ درست نہیں ہے۔ اور اس تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے متعدد وعیدیں بیان فرمائی ہیں۔ لہٰذا قرض لینے والے کو چاہیے کہ وہ اس تعلق سے سنجیدہ ہو اور قرض کی ادائیگی کر دے، اور اس قرض کی ادائیگی کرنے میں کسی طرح سے جو ہے کیا نام ہے وہ کوتاہی نہ کرے۔ آئیے سب سے پہلے ناظرین کرام ہم دیکھتے ہیں کہ قرض کی ادائیگی نہ کرنے پر یا بلا وجہ تاخیر اور ٹال مٹول کرنے پر کیا وعیدیں قرآن اور حدیث میں آئی ہوئی ہیں۔ چنانچہ قرض کی ادائیگی نہ کرنا، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ظلم ہے۔ قرض کی ادائیگی نہ کرنا یا قرض کی ادائیگی میں تاخیر کرنا، یہ ظلم ہے۔ آپ نے کسی سے قرض لیا ہے چھ مہینے کی مدت میں کہ ہم چھ مہینے میں واپس کر دیں، چھ مہینے میں اگر آپ واپس نہیں کرتے ہیں، یا تو دیتے ہی نہیں قرضہ، یا یہ کہ آپ چھ کے بجائے ایک سال میں، آٹھ مہینے میں، دو سال میں، ڈیڑھ سال میں دیتے ہیں، تو ناظرین کرام یہ ظلم ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مثل الغنی یہ ظلم، مالدار آدمی کا ٹال مٹول کرنا یہ ظلم ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو 2400 نمبر پر لائے ہیں۔ تو مثل الغنی یہ ظلم، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ مالدار آدمی کا ٹال مٹول کرنا ظلم ہے۔ اب ایک آدمی حقیقت میں مجبور ہے اور نہیں قرض ادا کر پا رہا ہے، وہ ٹال مٹول کر رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حالت کو جانتا ہے اور وہ مجبور ہے، اس کا مسئلہ الگ ہے۔ لیکن ایک آدمی دے سکتا ہے، اس کے پاس ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے، وہ بھی ٹال مٹول کرتا ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ناظرین کرام کہ یہ ظلم ہے۔ مالدار آدمی کی طرف سے ادائیگی قرض میں ٹال مٹول کرنا ظلم ہے۔ علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی تشریح میں لکھتے ہیں، والمعنی انہ یحرم للغنی القادر ان یمطل بالدین بعد استخفافہ بخلاف العاجز۔ یعنی جو ہے ابن حجر رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ معنی یہ ہے کہ اس مالدار بندے پر حرام ہے جو قدرت رکھتا ہے، مال کو واپس کر سکتا ہے، قرض کو ادا کر سکتا ہے اور قرض کو اس کے مستحق تک پہنچا سکتا ہے، تو اس کے لیے حرام ہے کہ اس کو ٹال مٹول کرنے۔ ہاں رہا عاجز آدمی، پریشان حال آدمی، تنگ دست آدمی، تو اس کا معاملہ الگ ہے، فتح الباری جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 465 میں۔ اسی طریقے سے ناظرین کرام قرض کی واپسی میں بدنیتی پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بربادی ہے۔ قرض کو کوئی ادا نہیں کرتا ہے اور قرض کو جو ہے کیا نام ہے برباد کر دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے آدمی کو برباد کر دیتا ہے۔ اس لیے قرض کو پہلی فرصت میں ادا کرنا چاہیے۔ ہم کم کھائیں، ہم کم پہنیں، ہماری زندگی کا معیار بہت اونچا نہ ہو، ہم جو ہے معمولی چھوٹے گھر میں رہ لے، یہ ہمارے لیے بہتر ہے کہ ہم لوگوں کو قرض ہڑپ کر جائیں اور قرض ادا نہ کریں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، ومن اخذ یرید اتلافہ اتلفہ اللہ،
جو لوگوں سے قرض اس لیے کر لیتا ہے کہ اس کو برباد کر دے، قرض لیتا ہے ادا نہیں کرتا ہے، اس کو برباد کر دیتا ہے، اس کے حق کو ضائع کر دیتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اس کو برباد کر دیں گے۔ تو جو قرض ادا نہیں کرتا ہے، حق کو مار لیتا ہے، ہڑپ کر لیتا ہے، غصب کر لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو برباد کر دیں گے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو 2387 نمبر میں ذکر کیا ہے۔ ناظرین کرام، اس مسئلے کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ کبھی ہم ایسا نہ سوچیں کہ ہم نے کسی کے قرض کو ہڑپ کر لیا، آپ نے کسی سے 10,000 روپیہ قرض لیا تھا اور آپ نے ہڑپ کر لیا، اس کو نہیں دیا، اللہ تعالیٰ برباد کر دے گا۔ کیا مطلب بربادی کا ناظرین کرام؟ اللہ تعالیٰ بیماری دے دے گا، اللہ مصیبتوں میں پھنسا دے گا، پریشانیوں مبتلا کر دے گا۔ جہاں 10,000 آپ نے ہڑپ کیا ہے، 10,00,000 روپے آپ کا خرچ ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کی بربادی کا مطلب یہ ہوتا ہے۔ علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی تشریح میں لکھتے ہیں ظاہرہ ان الاتلاف یقع له فی الدنیا وذلک فی معاشہ او فی نفسہ وہو علم من علام النبوۃ لما تراہ بالمشاہدۃ وقیل المراد بالاتلاف عذاب الآخرہ۔ اللہ ابن حجر رحمۃ اللہ نے بڑی اونچی بات کہی ہے ابن حجر رحمۃ فتح الباری میں، جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 54 پہ کہتے ہیں اس کا ظاہر یہ ہے کہ یہ اتلاف دنیا میں ہوتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی اس کو دنیا میں برباد کر دیتا ہے، اور دنیا میں برباد کرنے کا مطلب اس کے معاش اور نفس، جیسے میں نے کہا اللہ نے بیماری دے دی، اب جہاں 10,000 روپیہ آپ نے لیا، 10,00,000 روپیہ خرچہ ہو گیا، اللہ نے تنگ دستی کر دی، اللہ تعالیٰ نے تجارت کو نقصان پہنچا دیا، اس طرح سے اللہ اس کو برباد کر دیتا ہے۔ کہتے ہیں ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دلائل النبوہ میں سے، کہہ رہے یہ مشاہدہ کیا جا رہا ہے، معاشرے اور سماج میں دیکھا جا رہا ہے کہ جو لوگوں کے مال کو ہڑپ کرتا ہے، غصب کرتا ہے، حقوق کو ضائع کرتا ہے، وہ سکون کی زندگی نہیں گزار پاتا ہے۔ ایسا بہت دیکھا جا رہا ہے معاشرے اور سماج میں کہ جو لوگوں کے حقوق کو ضائع کرتا ہے، ہڑپ کرتا ہے، غصب کرتا ہے، گرچہ اس کے پاس بہت پیسہ ہے لیکن سکون کی زندگی نہیں گزار پاتا ہے۔ تو ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ یہی فرما رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، جب کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے لیا ہوا قرض واپس نہیں کرتا ہے اور اس کو برباد کرتا ہے، حق کو ضائع کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی ضائع کر دیتا ہے۔ اسی طرح سے ناظرین کرام، عدم ادائیگی کے آخرت میں سنگین اثرات، یہ تو دنیا کی بات ہوئی کہ ظلم ہے، زیادتی ہے، اور اسی طریقے سے آپ کے سامنے بات ہے اللہ اس کو برباد کر دیتا ہے، اور اس کے علاوہ آخرت میں بہت سنگین اس کے اثرات ظاہر ہوں گے۔ اگر آپ کسی کا قرض لیتے ہیں اور قرض واپس نہیں کرتے ہیں تو اس کے بہت سنگین اثرات جو ہے آخرت میں ظاہر ہونے والے ہیں۔ چنانچہ سب سے پہلے نمبر پر قیامت کے دن ایسے شخص کو بطور چور پیش کیا جائے گا جس نے کسی کا قرض لیا اور وقت پر ادا نہیں کیا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کو چور مانا جائے گا، اور اللہ کے ہاں چور کی حالت میں اور چور کی شکل میں اور چور کی صورت میں اس کو پیش کیا جائے گا، اور چور کی کیا سزا ہے آپ جانتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وَأَيُّمَا رَجُلٍ اسْتَدَانَ دَيْنًا لَا يُرِيدُ أَن يُؤَدِّيَ إِلَى صَاحِبِهِ حَقَّهُ فَخَدَعَهُ حَتَّى أَخَذَ مَالَهُ فَمَاتَ وَلَمْ يُؤَدِّ إِلَيْهِ دَيْنَهُ لَقِيَ اللَّهَ وَهُوَ سَارِقٌ۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس نے کسی سے قرض لیا اور قرض لینے کے بعد اس کا حق ادا نہیں کیا اور اس حالت میں مر گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کی ملاقات اس حالت میں ہوگی کہ وہ چور کی حالت میں ہوگا اور اس کو چور مانا جائے گا، چور کی حالت میں اس کی پیشی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہوگی۔ صحیح الترغیب و ترہیب جن نمبر 2 صفحہ نمبر 352 میں اس حدیث کو ذکر فرمایا ہے۔ تو جو شخص کسی سے قرض لے لیتا ہے اور قرض کو واپس نہیں ہوتا ہے، قیامت کے دن وہ چور مانا جائے گا اور اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کو چور کی شکل میں پیش کیا جائے گا۔ دوسری بات، قیامت کے دن وہ اپنی نیکیوں سے محروم ہو جائے گا۔ جو قرض لے لیتا ہے اور اس کو ہڑپ کر جاتا ہے، لوگوں کے حقوق کو ضائع کرتا ہے، ہڑپ کرتا ہے، غصب کرتا ہے، وہ اپنی نماز، روزہ، حج، زکاۃ، تلاوت، تسبیح، ذکر، یہ جو نیکیاں کرتا ہے وہ، اور جو اس کو ثواب ملتے ہیں، ان ساری نیکیوں سے وہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کہ یہاں محروم ہو جائے گا، ولیعذ باللہ۔ چنانچہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من مات وعلیہ دینار او درہم قضی من حسناتہ لیس ثم دینار ولا درہم۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو مر گیا اس حال میں کہ اس کے اوپر ایک دینار ہے یا ایک درہم ہے، ایک روپیہ کیوں نہ ہو،
کسی کا اس نے لے لیا ہے اور نہیں دیا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں قیامت کے دن اس کا یہ حق اس کی نیکیوں سے ادا کیا جائے گا, اس کی نیکیوں سے چکایا جائے گا. اور جو ہے کیا نام ہے, وہاں دینار اور درہم نہیں ہوگا. اگر آپ نے کسی کا دینار لے لیا ہے, ایک روپیہ لے لیا ہے, ایک دینار لے لیا ہے, ایک کچھ سونے لے لیے, کچھ چاندی لے لیے ہیں, تو قیامت کے دن دینار سونا اور چاندی نہیں ہوگا, روپیہ نہیں ہوگا, آپ کی نیکیاں لے کر کے اس کو دے دی جائیں گی. وہ صحیح مسلم کی حدیث مشہور اور معروف جو مفلس والی حدیث ہے, اس میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, ناظرین کرام جانتے ہو میری امت کا مفلس کون ہے؟ مفلس کسے کہا جاتا ہے؟ تو صحابہ نے کہا مفلس وہ ہے, فقیر مسکین بیچارہ لاچار مجبور وہ ہے جس کے پاس دولت نہ ہو, مال نہ ہو, درہم ہو دینار نہ ہو. درہم دینار نہیں, مال نہیں, دولت, اس کو مفلس ہوتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہیں, میری امت کا مفلس وہ شخص ہے جو قیامت کے دن آئے گا, اس کے پاس نیکیوں کا پہاڑ ہوگا, نماز کا, روزے کا, زکوٰۃ کا, حج کا, تسبیح تحلیل کا, ہر قسم کی نیکیاں اس کے پاس ہیں, مگر اس نے گالی دی ہے, اس کو اس کا حق مارا ہے, اس کا قرض مارا ہے, اس کی امانت میں خیانت کی ہے, اس کا غصب کیا ہے, اس کو تکلیف دیا ہے, اس کی غیبت کی ہے, آئے گا تو یہ سارے کے سارے لوگ آئیں گے, اس کی نیکیوں کو اٹھا کر کے ان سبوں کو دے دیا جائے گا. نماز کی نیکیاں چونکہ وہاں درہم و دینار نہیں ہے, پیسے نہیں ہیں, نیکیوں کو اٹھا کر کے دے دیا جائے گا, یہاں تک کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی. اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اس کی برائیاں, ان لوگوں کی برائیاں جس کا حق اس نے مارا, ان کی برائیاں اس کے اوپر لاد دیا جائے گا, اور اس کے بعد گھسیٹ کر کے ولیعاذ باللہ اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو جو شخص کسی کا قرض لے کر کے ہڑپ کر لیتا ہے, غصب کر لیتا ہے, ادا نہیں کرتا ہے, وہ قیامت کے دن اپنی نیکیوں سے محروم ہو جائے گا. اسی طریقے سے ناظرین کرام قرض کے بارے میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ قرض یہ ایسی چیز ہے جو کسی بھی چیز سے معاف نہیں ہو سکتی ہے. آپ بڑے سے بڑے فضیلت کے مستحق کیوں نہ بن جائیں, بڑے نمازی آپ ہوں, آپ حج پہ حج کرتے جائیں, آپ عمرہ پہ عمرہ کرتے جائیں, آپ خوب اللہ کے راستے میں صدقہ خیرات کرتے جائیں, آپ خوب تلاوت کلام پاک کریں, ہمیشہ ذکر و اذکار میں رہیں, مگر قرض کی ایسا گناہ ہے جو معاف نہیں ہوگا. حتیٰ کہ اگر آپ اللہ کے راستے میں جہاد کرتے کرتے دشمنان اسلام کے خلاف برسر پیکار رہتے ہوئے آپ شہید ہو جاتے ہیں, اپنی جان کو قربان کر دیتے ہیں, تب بھی اگر آپ نے قرض لیا ہے تو آپ کا قرض معاف نہیں ہوگا. یہ قرض نہیں معاف ہو سکتا ہے. بہت سارے گناہ آپ کے معاف ہو سکتے ہیں لیکن قرض نہیں معاف ہوگا. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک آدمی نے سوال کیا, یا رسول اللہ ارائیت ان قتلت فی سبیل اللہ کفر عن خطایا, اے اللہ کے رسول کیا اگر میں اللہ کے راستے میں جو ہے کیا نام ہے شہید کر دیا جاؤں, قتل کر دیا جاؤں, جان کو قربان کر دوں, لڑتے لڑتے مر جاؤں اللہ کے راستے میں, تو کیا میرے گناہوں کو مٹا دیا جائے گا, میرے گناہ ختم ہو جائیں گے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا نعم وانت صابر محتسب مقبل غیر مدبر الا الدین فان جبریل قال لذلک. اس حدیث کو مسلم رحمہ اللہ نے 1885 نمبر پر فرمایا ہے. کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہاں تمہارے سارے گناہ کو معاف کر دیا جائے گا سوائے قرض کے, سوائے قرض کے, اس لیے کہ جبریل نے مجھے یہ بتایا ہے کہ اللہ شہید کے سارے گناہ کو معاف کر دیتا ہے لیکن قرض کو معاف نہیں کرتا ہے. امام نووی رحمہ اللہ اس پر باب باتیں ہیں, باب من قتل فی سبیل اللہ کفرت خطایاہ الا الدین. یعنی یہ باب اس بیان میں ہے کہ جو اللہ کے راستے میں شہید کر دیا جاتا ہے, اللہ کے دین کے لیے مار دیا جاتا ہے, اللہ کے دین کے اسے قتل کر دیا جاتا ہے, اللہ کے لیے اپنی جان کو قربان کر دیتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیں گے سوائے قرض کے. اللہ تبارک و تعالی قرض کو معاف نہیں کرتے ہیں. ناظرین کرام آپ نے دیکھا کتنا بڑا جرم ہے اور کتنا بڑا ظلم ہے اور کتنا بڑا گناہ ہے کسی کا قرض لے کر کے واپس نہ کرنا, کہ ایسا شخص شہید بھی ہو جائے اللہ کے راستے میں تو اس کا یہ قرض معاف نہیں ہوگا. اسی طریقے سے ناظرین کرام قرض کو ادا نہ کرنا یہ کل قیامت کے دن آپ کو جنت میں جانے سے رکاوٹ بن جائے گا. اگر آپ نے کسی سے قرض لیا ہے اور آپ نے اس کو ادا نہیں کیا ہے, کل یہی قرض کا ادا نہ کرنا اور اس آدمی کا حق مار لینا یہ آپ کے جنت کے راستے میں رکاوٹ بن جائے گا. چنانچہ صوبان رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جو مر گیا اس حال میں کہ وہ کبر سے, غلول سے, دین سے, یعنی کبر مانے تکبر, غلول مانے مال غنیمت میں سے خیانت کرنا,
اور دین معنی قرض، جو مر گیا اس حال میں کہ تکبر اس کے دل میں نہیں، اس نے خیانت نہیں کیا ہے مال غنیمت میں، اور اس نے قرض لے کر کے وہ نہیں مرا ہے، کسی کا قرض وہ لے کر کے ہڑپ نہیں کیا ہے، کسی کا حق اس نے ضائع نہیں کیا ہے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہو جنت میں داخل ہوگا۔ حدیث کو آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین کرام کہ حدیث بالکل واضح ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اگر تکبر نہیں ہے، غلول نہیں ہے، قرض نہیں ہے تو جنت میں آدمی داخل ہوگا۔ کیا معنی اس کا؟ مطلب اس کا مفہوم مخالف ناظرین کرام کیا ہے کہ اگر دل میں تکبر ہے، اگر خیانت کیا ہے، اگر قرض ہڑپ کیا ہے تو ایسا آدمی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ تو قرض لے کر کے اس کو ادا نہ کرنا، قرض کو ہڑپ کر جانا، قرض کو غصب کر جانا، کسی کا حق مار لینا، یہ آدمی کے جنت کے راستے میں رکاوٹ بن جائے گا ناظرین کرام۔ اسی طریقے سے ناظرین کرام ابن حبان رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو اپنے صحیح ابن حبان میں ذکر کیا ہے، اور باب قائم کیا فرما رہے ہیں آپ غور سے اس کو سنیے۔ کہتے ہیں ذکر و ایجاب دخول الجنت من مات لم یشرک باللہ شیئا وتعرى عن الدین والغلول۔ ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ ذکر فرماتے ہیں کہ یعنی باب اس ذکر میں ہے کہ اللہ نے اس کو جنت میں داخل ہونے پر واجب قرار دے دیا، یعنی اس پر جنت کو داخل ہونے کو واجب قرار دے دیا، لازم ہے وہ آدمی جنت میں جائے گا۔ کون آدمی؟ جو اللہ کے ساتھ شرک نہ کرے اور غلول سے اور قرض سے بری ہو، کسی کا قرض نہیں مارا ہے، کسی کا حق نہیں مارا ہے، تو وہ ضرور جنت میں جائے گا۔ الاحسان فی تقریب صحیح ابن حبان جلد نمبر 10 اور جو ہے کہ صفحہ نمبر 427 پہ شیخ مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں یفہم منہ ان من مات وہو لیس بریئا من ہذہ الثلاث لا یدخل الجنہ۔ تحفۃ الاحودی جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 163 میں ذکر کرتے ہیں صاحب تحفہ الرحمن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کہ اس حدیث سے یہ سمجھا جا رہا ہے، یعنی اگر قرض نہیں ہے، غلول نہیں ہے اور اسی طریقے سے تکبر نہیں ہے تو جنت میں داخل ہوگا، تو اس حدیث سے یہ سمجھا جا رہا ہے کہ جو ان تینوں چیزوں سے بری نہیں ہے، ان تینوں چیزوں سے پاک نہیں ہے، وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں نفس المؤمن معلقۃ بدینہ حتی یقضى عنہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدمی کی جان، آدمی کی نفس یہ معلق ہے اس کے قرض کے ساتھ جب تک کہ قرض ادا نہ کیا جائے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ آپ اس کی تشریح میں دیکھیں تو معلق کا ایک معنی جنت میں داخلہ سے رکاوٹ روک دیا جانا ہے۔ معلق ہونے کا مطلب کہ جب تک اس کا قرض ادا نہیں ہو جائے گا اس کو جنت میں داخل ہونے سے روک دیا جائے گا۔ تو جو شخص جو ہے قرض ادا نہیں کرتا ہے اور قرض کے ادا کرنے میں کوتاہی کرتا ہے اور ہڑپ کر جاتا ہے لوگوں کے حق کو اور ان کے مال کو، تو ایسا آدمی جنت میں جانے سے بھی محروم ہو سکتا ہے۔ محمد بن جہش سے روایت ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا، پھر اپنی ہتھیلی کو اپنی پیشانی پر رکھا اور ارشاد فرمایا سبحان اللہ ماذا انزل من التشدید۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے آسمان کی طرف دیکھا، اپنے پیشانی پر اپنا ہاتھ رکھا اور کہا اللہ کی ذات پاک ہے، کتنا سخت حکم نازل کیا گیا ہے، کتنی تشدید نازل کی گئی ہے۔ سو صحابی کہتے ہیں کہ ہم چپ رہے اور خوف زدہ ہو گئے، ڈر ہو گئے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہا کتنا سخت حکم نازل کیا گیا ہے، صحابہ گھبرا گئے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے دوسرے روز صحابی نے سوال کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا سخت حکم نازل کیا گیا ہے، آپ نے کل کیا فرمایا تھا، ہم اس کو سمجھ نہیں سکے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تشدید سے مراد، سخت حکم سے مراد یہ ہے والذی نفسی بیدہ لو ان رجلا قتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم قتل ثم احیا ثم قتل وعلیہ دین ما دخل الجنۃ حتی یقضى عنہ دین۔ حدیث کو غور سے سنیے ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ کتنی اہم حدیث ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میری جان، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میری جان ہے اللہ تعالیٰ کی قسم، اگر آدمی اللہ کے راستے میں قتل کیا جائے، اللہ کے راستے میں شہید کیا جائے اور پھر اس کو زندہ کیا جائے اور پھر شہید کیا جائے اور پھر زندہ کیا جائے اور پھر شہید کیا جائے، یعنی ایک بار نہیں تین تین بار آدمی اللہ کے راستے میں شہید کیا جائے، قتل کیا جائے اور اس پر قرض ہے، تو جنت میں اس وقت تک داخل نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ وہ اس قرض کی ادائیگی نہیں کر دیتا ہے۔ ناظرین کرام
باتوں کو بڑی سنجیدگی سے سمجھنا چاہیے۔ آج معاشرے کی بہت بڑی بیماری ہے، ہم قرض لیتے ہیں، ایک تو قرض لینے میں بہت تساہلی سے کام لیتے ہیں، معمولی چیزوں کے لیے کوئی خاص ضرورت نہ ہونے پر بھی ہم قرض لے لیتے ہیں، ہمارے بہت سارے بھائی اسراف اور فضول خرچی کے لیے قرض لے لیتے ہیں، نعوذ باللہ ہمارے بہت سارے بھائی تو ایسے بھی ہیں جو حرام کاموں میں خرچ کرنے کے لیے قرض لے لیتے ہیں، اور بہت سارے بھائی سودی قرض لے لیتے ہیں، اور قرض لینے کے بعد اس کی ادائیگی ہمیں ہم تساہلی برتتے ہیں، ہم اس کا اہتمام نہیں کرتے، ہم اس پر دھیان نہیں دیتے اور ہم سمجھتے ہیں کہ معمولی چیز ہے۔ تو قرض کی ادائیگی میں جو ہم تساہلی برتتے ہیں، ہمارے ان بھائیوں کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے، ان حدیثوں کو سننا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک آدمی اللہ کے راستے میں قتال کرے، جنگ کرے، ذرا تصور کیجئے، ایک آدمی جو جنگ کرتا ہے تلوار اور نیزوں سے دشمنان اسلام کے خلاف کھڑا ہے، کس طریقے سے وہ مار کھا رہا ہے، کس طریقے سے تکلیفیں اٹھا رہا ہے، کس طریقے سے وہ اپنی جان کو قربان کر دیتا ہے، اور وہ اللہ کے راستے میں آپ کے جان کو گنوا دیتا ہے، قربانی پیش کر دیتا ہے، اگر ایسے وہ تین بار کرے اور تین بار ایسا ہو، تین بار شہید کیا جائے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہر گناہ معاف ہو جائے گا، اگر اس نے شرک نہیں کیا ہے، بہت سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر سکتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ قرض کو نہیں معاف کرے گا۔ تو قرض نہ معاف کرنا یہ انسان کے لیے رکاوٹ بن سکتا ہے اس کے جنت میں جانے کے لیے اور جنت میں داخل ہونے کے لیے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں ہم اور آپ نے پڑھا ہے اور ہم نے آپ کو بتایا ہے اور ہم نے سنا ہے ابھی پچھلے نشستوں میں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے قرض نہ ادا کرنے والے یا اتنی پراپرٹی نہ چھوڑنے والے جس سے قرض کی ادائیگی ہو جائے، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز جنازہ پڑھنے سے انکار کر دیا۔ سوچیے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نماز جنازہ پڑھنے کے کتنے حریص تھے، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کہ جب کوئی بات آتی تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام چاہتے کہ نماز جنازہ پڑھے۔ وہ آپ کو بخاری کی وہ حدیث یاد ہوگی ناظرین کرام کہ ایک خاتون جو مسجد نبی میں صفائی کا کام کیا کرتی تھی، جب ان کا انتقال ہو گیا اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین نے رات میں ان کو دفن کر دیا، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جب ان کو نہیں دیکھا تو پوچھا وہ عورت کہاں گئی، لوگوں نے بتایا کہ ان کا انتقال ہو گیا، فلاں رات میں ہم نے ان کو دفن کر دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہم کو بتایا کیوں نہیں، تم نے ہم کو بتایا کیوں نہیں، اور پھر بعض صحابہ کے ساتھ گئے اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی قبر پر نماز جنازہ پڑھی۔ لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایسے شخص کی نماز جنازہ پڑھنے سے انکار کر دیا ہے جو قرض لے کر کے مر جاتا ہے یا قرض کو ادائیگی کا اہتمام نہیں کرتا ہے، قرض کی ادائیگی کے لیے سنجیدہ نہیں ہوتا ہے۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں بیان فرمایا صحابی نے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جب کسی میت کو لایا جاتا تو پوچھتا کیا اس پر قرض ہے، اگر کہا جاتا ہاں تو پوچھتے کیا اس نے اپنا قرض ادا کرنے کے لیے چھوڑا ہے، اگر کہا جاتا ہاں تو اس کی نماز جنازہ پڑھاتے، ورنہ مسلمانوں سے کہتے کہ جاؤ تم لوگ نماز جنازہ پڑھ لو، میں نماز جنازہ نہیں پڑھوں گا۔ بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو 2298 پر ذکر فرمایا ہے۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ قرض کی ادائیگی نہ کرنے پر یا قرض کی ادائیگی میں تاخیر کرنے پر یا ٹال مٹول کرنے پر شریعت نے کتنی وعیدیں سنائی ہیں اور کس طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کو ظلم قرار دیا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا جو قرض کی ادائیگی نہیں کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو برباد کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو لوگوں کے حقوق کو برباد کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو برباد کر دیتا ہے، اور بربادی کی تفصیل آپ نے پڑھی کہ زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی، اس کی صحت میں بھی، اس کے اخراجات، اس کے معاش اور اس کے بزنس تجارت ہر اس میں اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے آخرت میں ایسا آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں چور کی شکل میں پیش کیا جاتا ہے، اپنی بہت ساری نیکیاں جو اس نے بڑی محنت سے انجام دی ہیں، کتنی مشکل سے اس نے نمازیں پڑھی ہے، فجر کے وقت اٹھ کر کے نمازیں پڑھتا تھا، نیت کو قربان کرتا تھا، بیوی بچوں کو چھوڑتا تھا، پانچوں وقت نماز مسجد میں پڑھا کرتا تھا، کتنے پیسے خرچ کر کے اور کتنی محنت کر کے جا کر کے حج کرتا تھا، کس طریقے سے تلاوت کرتا تھا، کتنی محنت اس نے کی ہے، نیکیاں کمائی ہیں، مگر ان ساری نیکیوں سے قیامت کے دن وہ محروم ہو جائے گا، اس لیے کہ اس نے قرض کی ادائیگی نہیں کی ہے۔ اسی طریقے سے وہ اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے تب بھی قرض معاف نہیں ہوگا، اور شہید ایک بار نہیں، دو بار، تین تین بار شہید ہو جائے،
اگر اللہ تبارک تعالیٰ کے راستے میں شہید ہو، اللہ پھر اس کو زندہ کر دے، پھر شہید ہو پھر زندہ کر دے، پھر شہید ہو پھر زندہ کر دے، پھر بھی اللہ تعالیٰ قرض کو معاف نہیں کرے گا۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی شہید ہو اللہ تعالیٰ اس کو دوبارہ زندہ کر دے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھانے کے لیے اور اس مسئلے کی خطرناکی کو بیان کرنے کے لیے اور اس مسئلے کی نوعیت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرنے کے لیے ہمارے سامنے بیان فرمایا ہے۔ اور اسی طریقے سے جنت میں داخلے سے یہ رکاوٹ بن جائے گا، اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جو بیان فرمایا کہ جو ہے کہ نام ہے کتنی سخت حکم نازل ہوا ہے آسمان سے اللہ تبار تعالیٰ کی جانب سے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا سے محروم ہو جانا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ سے محروم ہو جانا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام جو صحابہ کرام کے لیے پیاری پیاری دعائیں کرتے تھے اس دعا سے محروم ہو جانا، اس آدمی کا جو قرض کو ادا نہیں کرتا ہے، یہ ساری چیزیں ناظرین کرام ہمیں اور آپ کو اس بات کی طرف لے جاتی ہیں کہ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ جس طریقے سے ہم ضرورت کے وقت قرض لیتے ہیں ویسے قرض کی ادائیگی کا اہتمام کریں، اور کسی طریقے سے بھی ہم قرض کو ہڑپ نہ کریں اور حق کو ضائع نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی، اللہ تعالیٰ اعلم، الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا۔